فرمایا بالآت عہد کو پورا کرو معاہدہ جہاں بھی ہو جائے اب یہ جان لیجیے اچھی طریقے سے کہ معاشرے کے اندر یہ عہد جو ہے اور معاہدہ یہ کسی ایک شکل میں نہیں ہوتا لین دین کی اور معاملات جو انسانی ہیں ان کی اکثر شکل کیا ہے وہ عہد ہے آپ نے ایک مزدور کو معمار کو رکھا ہے شام تک اسے کام کرنا ہے اس کی آپ نے ایک مزدوری معین کی ہے یہ ایک معاہدہ ہے آپ کا اب اگر وہ میمار کام نہیں کرتا کام چوری کرتا ہے کہ اگر تو کوئی دیکھ رہا ہے تو کام کر رہا ہے نہیں دیکھ رہا ہے تو وہ آرام سے بیٹھ کے آئے تو یہ حقیقت اس کے اندر خیالت کر رہا ہے اس کے اندر امانت داری کا مسئلہ کیا ہوگا عہد پورا کرنا ہوگا کہ وہ اپنے پورے جی لگا کر پوری توجہ کے ساتھ پورے اہتمام کے ساتھ کام کرے تب اس کے لیے شام کو جو مزدوری ہے اس کی وہ اس کا استعمال اس کا حاصل کرنا اس کا لینا جائز ہوگا ورنہ نہیں اسی طرح ایمپلائر ایمپلائی لوگ محکموں کے اندر ملازم ہیں سرکاری ملازم ہیں پرائیویٹ کمپنیوں میں ملازم ہیں اور ریمنرجشنز طے ہیں ان کے یہ حقوق ہیں ان کو یہ کچھ ملے گا تو اپ اس کے اندر بھی ایک معاہدہ ہے۔ شادی بھی ایک سوشل کانٹریکٹ ہے۔ ایک عورت اور ایک مرد کے درمیان عورت کے حقوق ہیں وہ مرد کو ادا کرنے ہوں گے مرد کے حقوق ہیں وہ عورت کو ادا کرنے ہوں گے۔ تو یہ اوفو بالحق جو ہے یہ میں اس سے پہلے جو دوسرا درس تھا ہمارے منتخب نصاب کا اس میں آیا بر آیا بر میں بھی آیا ہے بلفلا <عَحَدُو> اور اپنے عہد کو نبھانے والے پورا کرنے والے جبکہ وہ باہم ایک معاہدہ کر لے تو یہ بھی انسانی معاشرے کا اسلامی معاشرے کا ایک اہم وصف ہے کہ اس میں وعدہ کر لیا جائے تو اس کو پورا کیا جائے ان علاحدہ کا آنا اور دیکھو عہد کے بارے میں تم مسئول ہو گئے عہد مسعول ہے یعنی اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا تم نے فلاں عہد کیا تھا پورا کیوں نہیں کیا تم نے فلاں وعدہ کیا تھا پورا کیوں نہیں کیا ان اللہ دہانہ مسورا اور ظاہر بات ہے کہ بندہ مسلم کے لیے بندہ مومن کے لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مجھے اللہ کے ہاں جواب دہی کرنی ہے تو یہ نہ سمجھو کہ یہ معاملہ تو میرے اور اس بندے کے درمیان تھا اس سے اللہ سے کیا تعلق نہیں در حقیقت جب تم معاہدہ کر رہے ہوتے ہو تو اللہ گواہ کے طور پر موجود ہوتا ہے اللہ شہید بیننا و بین اللہ گواہ ہے ہمارے اور تمہارے ماں تو اللہ تعالیٰ جو ہے پھر موقصہ کرے گا پوچھے گا تم نے وہ عہد جو ہے پورا کیوں نہیں کیا